بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. ناظرین میں الطاف ملک تے تساں تکنے پیو اے ایم ڈبلیو ڈبلیو ٹی وی پٹھواری. تے ناظرین پٹھواری چ میں گل بات کرساں تساں نال، کیونکہ تساں پٹھواری پسند کرنے ہو، لائک کرنے ہو، تے اس وچ اساں تساں تے سنی سنی ویڈیو وی کنی، تے اساں سنے سنے جو ہے نا سوال وی کنی، اساں انہاں نوں جواب بھی دسو. تے اج ایک پزل جی جو ہے نا ویڈیو میں اس وچ ایک کوشچن ہو سن جس سی تساں کوشش کرے جواب دینے کی، تساں جواب نہ دے سکے ہو تے پھر اس نوں جواب میں تساں دساں. سب تو پہلے میں ایک تساں اگے سوال رکھنا ہے، میں تکنا ہے تساں ذہن نہ ٹیسٹ کہ کیا تساں اس جواب دے سکسو. ایک بندہ ہونا وہ کرے جانا ہونا، اس نال ترے چیزاں ہونیاں، ایک بکری ہونی ہے، ایک شیر ہونا ہے، ایک پتے ہونے ہیں، پتھر جیسی اساں آخنے ہاں. تو وہ ایک ندی آئی جانی ہے، ندی کافی یعنی کہ پانی ہونا سی، تو وہ ندی کراس کرنا چاہنا، تو ندی ظاہر ہے کراس کرسی، ایک چیز ہی پار کھڑ سی، کیونکہ جڑا نا فرض کرو اگر سب تو پہلے جڑا نا شیرا ہی کی نہیں تھا جانا، تو پیچھے جڑا بکری کا کھائی پتے کھائی اڑ سی، اگر سب تو پہلے پتے کی نہیں جانا تو پیچھے شیر جڑا بکری کھائی اڑ سی، تو تساں اگر بکری ادھر پہلے کھڑ سی تو شیر تو پتے نہیں کھان لائے، لیکن جب مڑی پھر دوبارہ شیر آئی یا پتے ہی کھڑ سی تو وہ اتنے پھر پرابلم ہو جاتی ہے. تو تساں مجھے یہ دسنا کہ کس طرح باری باری تری چیزیں سیفلی جڑا ہے نا حفاظت نال پار اور پچائی اڑ سی، یہ تو اپنے ذہن زور باؤ، تو یہ می دسو اس کا جواب سوچو. تو جس تو سوچ رہے چل میں ایک دعا کوشچن بھی تمہیں کری چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے؟ کہ پرانے زمانے کی ایک ٹائم گل ہے کہ جسے برتن یا یہ ناپنے نے یعنی بٹے شٹے نے سے ہونے نا تولنے استے، یا پیماش نے اوزار نے سے ہونے، یا کوئی چیز تولنے استے بٹے نے سے ہونے، تو برتنوں نال ہی جڑا نا اندازن ایک دوسرے تولتا دینے ہونے سے. ایک بندہ جڑا نا دودھ کا کاروبار کرنا سیا، ٹھیک ہے، وہ دودھ بیچنا ہونا سیا، تو اس کو برتن کہڑے سن؟ اس کو برتن سن ایک آٹھ کلو والا، ایک پانچ کلو والا، ایک ترے کلو والا، ٹھیک ہے. تو آٹھ کلو والا اس کو دودھ نال بھریا ہونا سیا، ٹھیک ہے، پانچ کلو والا بھی خالی سا، تو ترے کلو والا بھی خالی سیا، ٹھیک ہے. ایک بندہ اس کو اچھنا، اسی آخنا جی کہ می جڑا نا تو کلو دودھ دے، ایک کلو دودھ چاہیے. تو وہ ان برتنوں نہیں مدد نہ ایک کلو دودھ دے سی، اور بالکل ایگزیکٹ ایک کلو ہی اسی ہے. تم یہ ذرا سوچو کہ وہ ایک کلو دودھ کس طرح دے سی انہیں برتنوں کی مدد نال، اپنے دماغ زور باؤ، ٹھیک ہے. سمجھ اگر آئی ہے تو لکھو تھلے کمنٹ چ یس آئی ہے، نہیں آئی ہے تو ہوں میں تمہیں جواب دینا ہے. پہلی جڑی ہے نا گل میں کی سی اس میں جواب دینا ہے. پہلی گل سی کہ وہ بندہ جڑا ندی کراس کرسی تو باری باری چیزیں کس طرح پار کھڑ سی. سب تو پہلے وہ کھڑ سی جناب والا بکری پار، ٹھیک ہے، بکری پار کھڑ سی، پیچھے شیر پتے تو نہیں کھائی سکنا، نہیں کھائی سکنا، بکری اتنے چھوڑی پھر مڑی آئی سی، پھر کھڑ سی جناب والا پتے پار، ٹھیک ہے، پتے پار کھڑ سی. اب وہ مگر مڑی اچھے تو بکری پتے کھائی اڑ سی، لہٰذا وہ کیا کر سی بکری واپس نہ لان سی ادھر، ٹھیک ہے، بکری واپس نہ لان سی، بکری اس پارلی رارلے کونے پر بن سی رارلی سائڈ پر، شیرا ہی کھڑ سی، شیر اتنے کھڑ سی، اگے اتنے پتے پے ہوئے، شیر پتے نہیں کھان لا، ٹھیک ہے. پھر آخری پھیرے یہ سی تو بکری دوبارہ موڑی تو اتنے کھڑ سی، تو ترے چیزاں باری باری وہ کنی جا سی سیفلی پار کنی جا سی. سمجھ آئی نہیں کہ دوبارہ دساں، یعنی پہلے بکری کھڑ سی، پھر پتے کھڑ سی، پھر بکری موڑی واپس کنی جائی سی، پھر شیرا ہی جائی چھوڑ سی، پھر مڑی اچھی فائنل جائے بکری کھڑ سی، ٹھیک ہے. یہ جواب ہے پہلے نا. ہوں دوسرے جواب تھی دینا ہے کہ وہ ایک کلو دودھ جڑا ہے نا کس طرح دیسی نہ ترے برتن نہیں، اس کو آٹھ کلو بھریا وا، پانچ کلو والا خالی آ، تو ترے کلو والا بھی خالی آ. بندہ کہا اپنا برتن کی نہیں کہ می کلو دودھ دیو، اب وہ کلو کس طرح دیسی؟ سب تو پہلے وہ جڑا ترے کلو والا برتن ہے نا اسی پرسی آٹھ کلو لے چوں، آٹھ کلو لیچوں بھری نہ تو باسی پانچ کلو لی، پانچ کلو لی باسی، پانچ کلو لی ترے کلو پہ ہی آ پورا، پیچھے پانچ کلو لی کتنی گنجائش بچنی، دو کلو نہیں. پھر وہ پرسی اتوں ترے کلو والا برتن، ٹھیک ہے، پھر مڑی پانچ کلو لی باسی، پانچ کلو لی ظاہر ہے گنجائش ہی دو کلو نہیں رہنی ہے، جب دو کلو اسی پی جاسی تو ایک کلو اس ترے کلو لی بچی جاسی، وہ ایک کلو جڑا نا اس بندے نے برتن بھائی اڑ سی، تو اس طرح اس بندے ہی وہ ایک کلو دودھ دیسی. میں امید کرنا ہے تمہیں پسند آئی ہو سی، پسند آئی ہے تو ضرور لائک کرو، لائک نے اوپر بٹن ہے اسی لائک کرو، تو چینل پر اگر نویں ہو تو اسی سبسکرائب کرو، تو اسی شیئر کرو تاکہ چینل پروموٹ ہوئے، تو تساں اس نویں نویں اچھی اچھی ویڈیو مزے فنی ویڈیو ہر طرح کی ڈاکومنٹری کنی اچھا، ٹھیک ہے. تو لازمی شیئر کریا، لازمی چینل سبسکرائب کریا، تو می دیو اجازت، میں الطاف ملک تے تساں تکنے پیو اے ایم ڈبلیو ڈبلیو ٹی وی پٹھواری.